अस्सलाम वालेकुम। आप लोग कैसे हैं? खैरियत से हैं? मेरा नाम है अब्दुल खालिक। अगर हम अपनी तरक्की से, खुशहाली से मुतमिन नहीं हैं और अगर हम ये समझते हैं कि मैं अपनी मंज़िल की जानिब अपने गोल्स के हसूल के लिए एक अच्छी और मौसर कोशिश नहीं कर पा रहा, कोई ख़ास डेवलपमेंट नहीं हो पा रही, तो उसकी यकीनन कई एक वजूहात होंगी। लेकिन जो अहम तरीन वजह मैक्सिमम केसेस के अंदर, हर एक केस की बात नहीं कर रहा, तो वो है एक इंसान का सहल पसंदी की आदत। और इस सहल पसंदी को अंग्रेज़ी में कहते हैं कंफर्ट ज़ोन। तो ये जो कंफर्ट ज़ोन है, ये आप कह लें कि वजह बनता है एक इंसान के तरक्की ना कर पाने का, खुशहाली हासिल ना कर पाने का। तो इस वजह से इस बात को समझना बहुत ज़रूरी है कि मैं जब तक अपने कंफर्ट ज़ोन से बाहर नहीं निकलूँगा, जब तक मैं अपने कंफर्ट ज़ोन से बाहर ज़िंदगी नहीं गुजारूँगा, उस वक़्त तक मैं एक मौसर कोशिश अपने मकासद के हसूल के लिए नहीं कर सकता। और ये इस बात की स्टार्ट स्मॉल बाय एडिंग वन न्यू थिंग एवरी डे। अब ये बात हो रही है कि आप कैसे हम जो है वो अपने कंफर्ट ज़ोन को फ़तह कर सकते हैं, उससे बाहर निकल सकते हैं। तो यहाँ पे पहली बात ये है, स्टार्ट स्मॉल बाय एडिंग वन न्यू थिंग एवरी डे। एक नई चीज़ रोज़ाना हम जो है अपनी रूटीन बदलने के सिलसिले में हम कर सकते हैं। हमारी सहल पसंदी रूटीन के अंदर आ जाती है और रूटीन्स बन जाती हैं, और उन रूटीन्स के तहत ज़िंदगी गुजारना हम उसके अंदर आसानी समझते हैं। और यहाँ पे हमारे एक्सपर्ट ये कहते हैं कि आप एक छोटे से उस तब्दीली से शुरू करें और एक तब्दीली रोज़ाना ऐड करते जाएं। यानी पिछली जो तब्दीलियां आपने लाई हैं वो भी आप प्रैक्टिस कर रहे हैं, और इसमें एक नई आप कह लें कि चीज़ वो नई दाखिल हो रही है, और ये भी आपके साथ साथ मुसलसल चलेगी। दूसरी जो बात है उसके अंदर, वो हमारे एक्सपर्ट ये कहते हैं, फेस योर फियर्स एंड एंग्जाइटी हेड ऑन। फेस योर फियर एंड एंग्जाइटी हेड ऑन। वो हम कैसे कर सकते हैं कि वो हम इस तरह से कर सकते हैं कि हम ब्रेन स्टॉर्मिंग करें, हम लोग लिखा करें, लोगों से डिस्कस किया करें, समझदार लोगों से, और ब्रेन स्टॉर्मिंग करें कि मेरे जो ख़दशात हैं, मेरे जो बेचैनी की वजूहात हैं, मैं उनके बारे में क्या लाए अमल इख्तियार करूं, ताकि मैं इस बेचैनी से और इस कह लें कि खौफ की सी कैफियत जो मुझ पे तारी रहती है, मैं उससे जान छुड़ा सकूं। इसके बारे में रोज़ाना की बुनियाद के ऊपर कागज़ पेंसिल ले लें, ब्रेन स्टॉर्मिंग करें, लिखते जाएं मसाइल, उस मसला, उसकी आगे जो वजह और वग़ैरह वग़ैरह, ये सारी जो चीज़ है, अपने ख़दशात, अपनी बेचैनी को मैनेज करना। और अगली जो बात वो कहते हैं रीफ्रेम फेलियर एज लर्निंग प्रोसेस। आप जो कि एक नाकामी है, उसको आप एक लर्निंग प्रोसेस आप उसे कह लें कि भाई मैं इससे सीखता हूँ, मैं इससे सीखती हूँ, ये मेरे सीखने का अमल है। जो भी आपकी फेलियर्स, जिसको फेलियर आम ज़बान में कहा जाता है, नाकामी कहा जाता है, आप उसे नाकामी मत कहें, बल्कि आप ये कहें कि भाई मैं सीख रहा हूँ, मैं तजुर्बा हासिल कर रही हूँ। और आगे
سراؤنڈ یور سیلف وتھ سپورٹیو پیپل. آگے تیسری جو بات ہے، سراؤنڈ یور سیلف وتھ سپورٹیو پیپل. آپ ایسے لوگوں سے اپنے روابط بنائیں اور ڈیولپ کریں کہ جو آپ کو سپورٹ کرتے ہوں، اخلاقی اعتبار سے آپ کو سپورٹ کرتے ہوں، جو آپ کو مورلی سپورٹ کرتے ہیں، اور جو آپ کو انکریج کرتے ہوں، جو آپ کی حوصلہ افزائی کرتے ہوں. سراؤنڈ یور سیلف وتھ سپورٹیو پیپل. چوتھی بات، سیلیبریٹ اسمال ونز اینڈ مائل اسٹون. جو چھوٹی چھوٹی وکٹریز ہیں، جو چھوٹی چھوٹی آپ کی کامیابیاں ہیں، آپ کی پروگرس ہے، جو کوئی فاصلہ آپ نے طے کیا، کوئی مرحلہ آپ نے طے کر لیا، آپ اس کو سیلیبریٹ کریں تاکہ آپ کے اندر ایک کانفیڈنس پیدا ہو، ایک انکریجمنٹ یہ بھی ہے. اور اس طریقے سے ہم جب سیلیبریٹ کرتے ہیں، اپنے آپ کو ایک ایشورنس، اپنے آپ کو ایک یقین دہانی کراتے ہیں، جی ہاں، آئی کین ڈو دیٹ، میں یہ کام کر سکتی ہوں. اور اگلی بات جو ہے وہ ہے پانچویں بات، ڈیولپ اے گروتھ مائنڈ سیٹ فار لائف لانگ امپرومنٹ. یہ کیا ہوا؟ ڈیولپ اے گروتھ مائنڈ سیٹ فار لائف لانگ امپرومنٹ. اس بات پہ بیلیو کرنا، یقین رکھنا کہ لرننگ اور گروئنگ آٹومیٹیکلی ایک ساتھ چلتے ہیں. لرننگ اگر ایک انسان کر رہا ہے تو اس کی جو گروتھ ہے آٹومیٹیکلی ہو رہی ہے. اس اعتبار سے ہمیں پوری زندگی اپنا جو لرننگ کا پروسیس ہے اس کو کیری آن کرنا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قبر سے گود سے گور تک آپ لرن سیک نالج کریڈل ٹو گریو. آپ جو ہے گود سے گور تک علم حاصل کریں، سیکھتے رہیں. اور اگرچہ ہم فل ٹائم اسٹوڈنٹ ہوا کرتے تھے، لیکن اب جزوی طور پہ پارشلی اسٹوڈنٹ ہمیں رہنا ہے، پوری زندگی رہنا ہے. پارٹ ٹائم کے طور پہ ہمیں پوری زندگی ایک اسٹوڈنٹ رہنا ہے. لیکن جو چیزیں ہم اپنے کام کی جگہ کے اوپر سیکھتے ہیں، اس کا مطلب یہ ہوا کہ وی آر دا فل ٹائم اسٹوڈنٹ. اور آگے ساتویں بات، دی کمپاؤنڈنگ ایفیکٹس آف اسٹڈی ہیبٹ اوور ٹائم. یہ کمپاؤنڈنگ ایفیکٹ کیا ہوا؟ دیکھیے، جب چھوٹے چھوٹے بینیفٹس جڑتے رہتے ہیں اور جب کسی اچھے کام کی ایک انسان ہیبٹ بنا لیتا ہے تو آٹومیٹیکلی روزانہ کی بنیاد پہ یا دن میں کئی بار اس ایک کام کو جب کرتا ہے تو اس کے جو فوائد ہیں وہ جمع ہوتے رہتے ہیں اور ایک کمپاؤنڈ انٹرسٹ کی شکل اختیار کر لیتے ہیں. گویا اس اعتبار سے ایک انسان امیر ہو گیا. اور اگلی ساتویں بات، دا پاتھ ٹو لاسٹنگ کانفیڈنس اینڈ فلفلمنٹ. اڈاپٹ اینڈ ہینڈل ڈسکمفرٹ فیئر اینڈ لیمیٹیشنز. یہ کہتے ہیں جی کہ اڈاپٹ اینڈ ہینڈل ڈسکمفرٹ. یہ جو ہم ڈسکمفرٹ جو ہے اس کو جب ہم ہینڈل کرتے ہیں، جب ہم اپنے خدشات کو ہینڈل کرتے ہیں تو اس سے ہمارے اندر ایک کانفیڈنس پیدا ہوتا ہے. اور یہ کانفیڈنس ہمارے خدشات کو اور ہماری لیمیٹیشنز کو آہستہ آہستہ فیڈ کر دیتا ہے. وہ اڑ جاتی ہیں، کمزور ہو جاتے ہیں. ہمارے فیئر، ہمارے خدشات، ہماری لیمیٹیشن، ہماری محدودیت یہ آہستہ آہستہ کم ہوتے بہت کم ہوتی چلی جاتی ہے. اور آخری بات، کنٹینیولی ریز دا بار ایز یو پروگریس. اب ہم نے کیا کرنا ہے؟ اب ہم آہستہ آہستہ آگے بڑھ رہے ہیں. ہم نے صرف اتنا سا کام کرنا ہے کہ ہم نے اپنے سٹینڈرڈ، اپنے معیار کو آہستہ آہستہ بہتر اور بلند کرتے چلے جانا ہے. یہ وہ طریقے ہیں کہ جن طریقوں کی وجہ سے ہم لوگ اپنے کمفرٹ زون سے باہر نکل کر ترقی اور خوشحالی کا سفر جو ہے اس کو کنٹینیو کر سکتے ہیں. جزاک اللہ.